امریکہ میں قید عافیہ صدیقی سے ان کی بہن فوزیہ صدیقی کی 29 سے 31 مئی تک امریکی جیل میں ملاقات ہوگی۔ فوزیہ صدیقی کو امریکہ کا 5 سال کا ویزا مل گیا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو آگاہ کر دیا۔ عافیہ صدیقی کی پاکستان منتقلی کی درخواست میں عدالت نے حکم دیا کہ عافیہ صدیقی سے متعلق دستاویزات اور معلومات امریکی وکیل کلائیو سمتھ سے شیئر کی جائیں تاکہ وہ کیس تیار کر سکیں۔ مزید سماعت 30 جون تک ملتوی۔